अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आई होप सो कि आप सब ठीक होंगे। एक सब्जेक्ट है 9006 पाकिस्तानी लैंग्वेज के अदब। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो मैं पहले कंप्लीट बना चुका था, प्रॉपर 30-35 मिनट की। बट उस वीडियो में मेरी वॉइस का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई, जिसके बिहाफ के ऊपर अब मैं बस एक कैजुअल सी वीडियो ही बना रहा हूँ। एक कंप्लीट वीडियो मैंने बना दी थी प्रॉपर स्क्रीनशॉट्स के साथ, बट अगेन वो वीडियो के अंदर वॉइस की प्रॉब्लम आ गई, वॉइस सही नहीं आ रही थी, तो कोई सॉफ्टवेयर भी सही काम नहीं था कर रहा, इसलिए अब ये कैजुअल वीडियो से ही आप गुजारा कर लें। बट आई होप सो कि आपको क्लियर में समझा दूंगा, और थोड़ा सा इको आएगा तो उसके लिए माजरत ख्वाह हूँ। अच्छा, आपका जो सब्जेक्ट है नॉट जस्ट दैट कि सिर्फ ओपन यूनिवर्सिटी में ही हो, अगर किसी ओवरऑल किसी और यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट है या फिर कॉलेज का स्टूडेंट है, अगर उसकी बुक हो पाकिस्तानी ज़बानों के अदब के नाम से, तो वो भी इस वीडियो को कंसिडर कर सकता है। बट स्पेशली ये वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है ओपन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए, जिनका कोड है 9006 पाकिस्तानी लैंग्वेज के अदब। ठीक हो गया। इस बुक को मैंने रीड आउट कर लिया है, और इस बुक के अंदर आपको मिल जाती हैं टोटल में 9 यूनिट्स, और 9 यूनिट्स आपकी बात कर लेती हैं लैंग्वेजेस के बारे में ही। पहले अगर मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं इस सब्जेक्ट के बारे में, तो ये सब्जेक्ट है पाकिस्तानी लैंग्वेज के अदब या आदाब, सिंगुलर या प्लूरल हम इसको रख सकते हैं। सब्जेक्ट आपसे बात कर रहा है अकॉर्डिंग टू लैंग्वेज, अकॉर्डिंग टू अदब, अकॉर्डिंग जिसको हम लोग इंग्लिश में बोल देते हैं लिटरेचर, कि जो आपकी लैंग्वेज है वो क्या इम्पेक्ट रखती है, वो उससे क्या कल्चर कनेक्शन होता है, जो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर स्पेसिफिकली बोली जाती हैं। इंडिया या ऑल अराउंड द कंट्री की बात नहीं कर रही ये बुक, स्पेशली ये बुक। बाकी किसी और बुक के बारे में मैं नहीं बात कर सकता। अगर लैंग्वेजेस के अदब या अदाब के नाम से कोई बुक हो, तो वो ओवरऑल बात करेगी अराउंड द वर्ल्ड, इंग्लिश, चाइनीज़, जापानीज़ लैंग्वेज को आप कंसिडर कर सकते हैं। बट इन दिस सब्जेक्ट यू डोंट नीड टू, यू जस्ट नीड टू नो अबाउट या राइट अबाउट या लर्न अबाउट द पाकिस्तानी लैंग्वेजेस। सिंपल है यहाँ तक, अब तो कोई मुश्किल नहीं है। ये सब्जेक्ट का ओवरव्यू दे रहा हूँ, और इसके अलावा जो यूनिट हैं वो मैंने निकाल ली हैं। मैं आपको 1 बाय 1 यूनिट पूरी एक्सप्लेन कर देता हूँ बुक में से ही। अगर आपको बुक चाहिए तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में से आपको बुक मिल जाएगी ईजीली। यू कैन डाउनलोड फ्रॉम आवर व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका लिंक आपको कमेंट पिन के अंदर मिल जाएगा। ओके, सो यू कैन ईजीली डाउनलोड योर बुक फ्रॉम द लिंक फ्रॉम द ग्रुप, सो यू कैन जॉइन द ग्रुप फ्रॉम कमेंट बॉक्स। यहाँ पर अगर हम लोग लिंक उसकी बात कर लें, सब्जेक्ट की बात कर लें, तो यहाँ पर इसकी 9 यूनिट्स हैं, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। पाकिस्तानी अदाब के ऊपर ही ये बुक पूरी बात करती है। पहली यूनिट जो आपकी है, वो पहली यूनिट आपकी बात करती है पाकिस्तानी लैंग्वेज का ओवरव्यू। ओके, यानी कि जो पूरी पाकिस्तान के अंदर जो लैंग्वेजेस हैं, लैंग्वेजेस के अदब हैं या आदाब हैं, उसके बारे में बात कर रही है। मेन आइडिया के तौर के ऊपर वो लैंग्वेज क्या बोल रही है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में ज़ुबान जैसे कि पंजाबी, पश्तो, बलूची, सराइकी, बिहारी, ये सब ने मिलाकर पाकिस्तान के अदब और सखावती रंग दिया है। ठीक हो गया। अगेन जो यूनिट नंबर 1 है वो ओवरऑल बात कर रही है, स्पेसिफिकली किसी एक लैंग्वेज की बात नहीं कर रही कि इन तमाम लैंग्वेजों ने पाकिस्तान के अंदर क्या इम्पेक्ट डाला है। यह आपकी पहली यूनिट है। मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको इसके बताऊंगा और पेपर के बारे में बताऊंगा। दूसरी लैंग्वेज जो है वो दूसरी जो यूनिट है वो बात कर रही है पाकिस्तानी लिटरेचर के बारे में, पाकिस्तानी अदब व आदाब के बारे में। दूसरी यूनिट के अंदर जो मेन आइडिया है वो ये है, पाकिस्तानी अदब में मोहब्बत है, पंजाबी लैंग्वेज में अदब में मोहब्बत है, इंसानियत है, सूफीज़म है, जज्बात हैं, मोहब्बत है। ठीक हो गया। ये आपकी यूनिट नंबर 2 है। पहली यूनिट आपकी ओवरव्यू कर रही है तमाम लैंग्वेजेस को। दूसरी यूनिट आपकी पंजाबी अदब यानी कि पंजाबी लिटरेचर को पोर्ट्रे कर रही है कि उसके बीच में क्या क्या है। इसी तरीके से अगर आप उसके इम्पोर्टेंट पोइट्स के बारे में बताना चाहें तो इम्पोर्टेंट पोइट्स के बारे में आप बुल्ले शाह के बारे में लिख सकते हैं, जिन्होंने इश्क के ऊपर, इंसानी बराबरी के ऊपर, मज़हब के तसव्वुफ़ के ऊपर अपना कलाम लिखा है, उनका स्कूल ऑफ थॉट था। इसी तरीके से वारिस शाह के बारे में आप लिख सकते हैं।
वारिस शाह ने हीर रांझा, इश्क, मसाली का एक आईना दिया है, ठीक हो गया। अच्छा भाई, इसके अलावा शाह हुसैन हैं जिन्होंने सूफ़ीज़म के बारे में हमारे को बताया है। इसके अलावा जो इसकी थीम है इस यूनिट की वो ये है, इश्क के ऊपर है, तसव्वुफ़ के ऊपर है, इंसानी दोस्ती के ऊपर है और समाजी इनकलाब के ऊपर है, ठीक हो गया। पंजाबी जो लिटरेचर है यानी कि यूनिट नंबर 2 है वो मैन, बुल्ले शाह, वारिस शाह एंड शाह हुसैन के बारे में बात करती है। अब अगर आपको यूनिट नंबर 2 में से कोई क्वेश्चन आ जाए तो आपको बुल्ले शाह, वारिस शाह और शाह हुसैन के बारे में थोड़ी सी डिटेल पता होनी चाहिए। वो मैंने ओवरव्यू हल्का हल्का दे दिया है सबका, वरना वीडियो अगेन बहुत लंबी हो जाएगी। पहले मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई थी बट साउंड का मसला आ गया। मैं एडिट अभी कर रहा था तो 16 मिनट की वीडियो एडिट हो चुकी थी, आगे की रहती थी, तो साउंड ही नहीं है वीडियो में, तो मैं ओवर वॉइस भी नहीं था कर सकता उसको, वरना लिपसिंग चेंज हो जाती। अच्छा, यूनिट नंबर 3 के ऊपर आ जाएं। यूनिट नंबर 3 आपकी है सिंधी अदब के ऊपर, सिंधी लिटरेचर के ऊपर। सिंधी लिटरेचर जो उसका मेन आइडिया है वो ये है, सिंधी अदब में सूफिया सोच रखी जाती है, ठीक हो गया, और इंसानी मोहब्बत का पैगाम है, ठीक हो गया। और इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो ये हैं, शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई, ठीक हो गया। और इसके अंदर जो इनके दूसरे शायर हैं जो इम्पोर्टेंट शायर पंजाबी लैंग्वेज के अंदर गुजरे हैं वो हैं सरमत्स, ठीक हो गया, SARMAST, सरमत्स ही इसको पढ़ेंगे। और इसकी जो मेन थीम है वो इंसानी हकीकी इश्क हकीकी, ईमान और इंसानी बराबरी के ऊपर है। अगेन इसका भी जो स्कूल ऑफ थॉट है वो, इसकी जो यूनिट की जो थीम है, इनके जो शायर थे, इनके जो राइटर थे, जो मशहूर ज़माना शायर या मशहूर ज़माना लोग गुज़रे हैं इस सिंधी लैंग्वेज के, उनका जो स्कूल ऑफ थॉट था वो इश्क हकीकी था, ईमान के ऊपर था, इंसानी बराबरी के ऊपर था, ठीक हो गया। मेरा फेस बहुत बड़ा तो नहीं आ रहा, सॉरी उसके लिए। अच्छा जी, यूनिट नंबर 7 है आपकी पश्तो लिटरेचर से रिलेटेड। यूनिट नंबर 7 के अंदर जो है पश्तो अदब में ब्रेवरी आ जाती है, ठीक है, ब्रेवरी को दर्शाया जाता है। इसके अलावा इज़्ज़त और रूहानियत का इजहार है, ठीक हो गया। यानी कि पश्तो जो अदब हैं उसके बीच में क्या क्या है, ब्रेवरी है, यानी कि उसको ब्रेवरी को उर्दू में क्या बोलते हैं, बहादुरी बोलते हैं मे बी, हाँ। और इज़्ज़त है, इज़्ज़त के बारे में बात की जाती है, रिस्पेक्ट के बारे में बात की जाती है, मॉरल्स के बारे में बात की जाती है, रूहानियत के ऊपर बात की जाती है, और इन सब का इजहार किया जाता है। इनके जो इम्पोर्टेंट या मेन पॉइंट्स हैं जिनके बारे में आप हेडिंग दे के लिख सकते हैं वो हैं खुशहाल खान खट्टक एंड रहमान बाबा, ठीक हो गया। खुशहाल खान खटक ने किसके बारे में बात की है, कौमी गैरत और आज़ादी का पैगाम दिया है, ठीक हो गया। और जी रहमान बाबा जो हैं उन्होंने सूफिया और ईमान पसंद नज़रियात दिए हैं, ठीक हो गया, यानी कि अमन पसंद नज़रियात, मैंने अमान पढ़ दिया, सॉरी। और उनकी जो थीम है पूरे जो इस लैंग्वेज की है या इस कल्चर की जो मेन थीम है पश्तो की वो है बहादुरी, अच्छा भी अमन, तसव्वुफ़ और कौमी वफा के बारे में है। इसी तरीके से अगर यूनिट नंबर 7 पे आ जाएं तो बलोची है, यानी कि बलोची लिटरेचर, बलोची अदब। बलोची अदब ज़्यादातर औरल ट्रेडिशन के ऊपर होते हैं, जैसे कि आपने बलोचों को देखा होगा, उनके ट्रेडिशन, उनकी ट्राइब्स होती हैं, बड़ी बड़ी ख़ानदान होता है उनका, तो उसी के बारे में बात की जा रही है। बलोची अदब ज़्यादातर औरल ट्रेडिशन पर मबनी होता है, ठीक है, मबनी होता है, ख़ानदानी रवायत के एक किस्म के गीत होते हैं। और इसका जो मेन थीम है वो मेन थीम होती है वफ़ा, बहादुरी, कबीलाई ज़िंदगी, यानी कि कबीलों वाली ज़िंदगी होती है, और दोस्ती होती है, ठीक हो गया। मतलब इफ़ यू हैव टू रीड अबाउट मोर, यू हैव टू लर्न अबाउट मोर अबाउट बलोची, पश्तो, सिंधी एंड मोर अबाउट, बिकॉज ऑफ इन दिस सब्जेक्ट स्पेसिफिकली दे आर टॉकिंग अबाउट द लैंग्वेजेस, ओके। सो आपको इन लैंग्वेज के जो भी पॉइंट हैं, जो भी मैन या जो भी जो बड़े लोग गुज़रे हैं इन लैंग्वेजेस में से, एज अ राइटर गुज़रे हों या ऐसे बहादुर लोग गुज़रे हों
یا ایسے کوئی بھی لوگ گزرے ہیں ان کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا ریڈ آؤٹ کرنا ہے، تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. جیسے کہ اگر آپ سے پنجابی لینگویج کے بارے میں سوال آ جائے کہ پنجابی لینگویج کے ادب و آداب بتائیے اور پنجابی لینگویج کی کیا ہسٹری رہی ہے زندگی دنیا میں یا پاکستان میں، تو آپ کو یہ آئیڈیا ہونا چاہیے کہ مجھے شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے بارے میں لکھنا ہے اور 2-3 اور مین شاعر کے بارے میں لکھنا ہے. بٹ میں اگین آپ کو چھوٹ ہی بتاؤں گا. اچھا بھائی، سرائیکی لینگویج کے اوپر آ جائیں ہم لوگ. یونٹ نمبر 6 ہے سرائیکی لینگویج کے ادب، یعنی کہ سرائیکی لٹریچر کے اوپر آ جائیں. مین آئیڈیا کیا ہے؟ سرائیکی اداب کے اندر سافٹنیس ہوتی ہے، ایموشنل ہوتے ہیں، مطلب ایموشنز ہوتے ہیں اور صوفی فکر رکھتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور امپورٹنٹ ان کے پوائٹ کون سے گزرے ہیں؟ خواجہ غلام فرید، اوکے، جو عشق حقیقی اور روحانی سوچ کا مشہور ہیں. ٹھیک ہو گیا. اور ان کی جو مین تھیم تھی وہ کس کے اوپر تھی؟ وہ تصوف کے اوپر ہی تھی، اگین عشق کے اوپر تھی اور روحانی سکون کے اوپر تھی. اوکے. سو اس کے علاوہ یونٹ نمبر 7 پہ آ جائیں بہاری اور اندر لینگویجز کے اوپر. تو بہاری کے ساتھ ساتھ چھوٹی لینگویجز کے بارے میں بھی اس یونٹ کے اندر بات کی جا رہی ہے، جیسے کہ اور بھی اس ملک پاکستان کے اندر بہت سی لینگویجز ہیں. آئی گیس ٹوٹل ان انڈیا دیر آر 1632 لینگویجز، آئی گیس، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. تو 1632 لینگویجز ہیں صرف انڈیا میں. تو یہاں پر پاکستان میں بھی یہ ٹاپ 7 لینگویج ہے، ٹاپ 6 لینگویجز نہیں ہیں، اور بھی بہت لینگویج ہیں. اردو ہے، اس کے علاوہ سندھی ہے، پنجابی ہے، سرائیکی ہے، پشتو ہے، بہاری ہے، میمن ہے، ہندکو ہے، پہاڑی ہے. ایبٹ آباد کی ایک لینگویج ہوتی ہے، وہ بھی تھوڑی سی پہاڑی سے سملر ہی ہے بٹ اس کے الگ ہوتے ہیں. پٹواری لینگویجز کے علاوہ پائی جاتی ہے اور کافی دیگر لینگویجز ہوتی ہیں. سو ان چھوٹی لینگویجز کو بھی کور کر رہی ہے یونٹ 7 اور بہاری لینگویج کے بارے میں بات کر رہی ہے. بہاری اور چھوٹی زبانوں کے ادب بھی قومی یکجہتی میں حصہ دیتے ہیں. اس یونٹ کا جو مین آئیڈیا ہے وہ یہ ہے. اور اس کی بھی تھیم آپ کو قبیلے والی زندگی، روایتی خاندانی کام، یعنی کہ روایتی جو خاندانی سسٹم ہوتا ہے وہ، اور قبیلۂ زندگی ہوتی ہے جس کے بیچ میں، اور وطن سے محبت کے بارے میں بات کی جاتی ہے. یعنی کہ مورل آف دا سٹوری یہ ہے اس پورے سبجیکٹ کی 7 یونٹ تک کہ جو بھی لینگویجز ہیں when they connect with each another تو وہ کیا شو کرتے ہیں؟ وہ نیشنل یونٹی کو شو کرتے ہیں، وہ محبت کو شو کرتے ہیں، وہ وفاداری کو شو کرتے ہیں، وہ روحانیت کو شو کرتے ہیں، وہ دوستی کو شو کرتے ہیں. سو دیٹس دا whole subject is telling you and again asking you کہ بھائی اس کے بارے میں آپ بتاؤ مجھے، یا میں تمہیں بتاتا ہوں کہ جب لینگویجز آپس میں ملتی ہیں تو کیا یونٹی پیدا ہوتی ہے اور کیا اثر پڑتا ہے. اچھا بھائی، یونٹ نمبر 8 اور 9 آپ کی کمبائن ہے اگین کہ سب جو میں نے ابھی آپ سے بات کی اسی یونٹ، وہ یونٹ یہی بات کر رہی ہے کہ جب یہ ساری لینگویجز ملتی ہیں کہ سب پاکستانی لینگویج کا ادب ایک جیسا بنیادی سوچ رکھتا ہے. اگین یونٹ نمبر 8 اور 9 آپ کو کمپریہنسو یعنی کہ کمبائن کر کے اسٹڈی بتا رہی ہے کہ بھائی جو اگر اس کا ہم لوگ پورے کا جائزہ لیں تو وہ کیا ہوگا. تو اگین اس پورے جائزے کے بیچ میں عشق ہوگا، عشق حقیقی ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے علاوہ تصوف ہے، اس کے علاوہ امن ہے، انسانیت ہے. یہ سب مل کر پاکستان کے ادب کو ایک قومی پہچان دیتے ہیں. یہ اس پوری بک کا اوور ویو تھا، پوری یونٹس کا اوور ویو تھا، اور پوری یونٹس آپ کو میں نے ایکسپلین کر دی ہیں. اگین آئی مسڈ مائی لاسٹ ویڈیو جو میں نے پہلے بنائی تھی، وہ بہت کمپلیٹ اور بہت اچھی ویڈیو تھی. دراصل ٹائم کم ہے، 28 کو پیپر ہے اسٹوڈنٹس کا اور آج شاید 26 ہو گئی ہے، تو اگین ان کو یاد بھی کرنا ہوگا. سو امپورٹنٹ اگر میں ٹاپک کی بات کر لوں، بلکہ ٹاپک کو چھوڑو آپ، امپورٹنٹ کو میں ڈائریکٹلی آپ کو امپورٹنٹ کوسچن بتا دیتا ہوں. اگین میں پہلے تھوڑا سا آپ کو ڈسکلیمر دے دوں امپورٹنٹ کوسچن کے حوالے سے. یہ جو امپورٹنٹ کوسچن ہے یہ اسائنمنٹ پیپر، آپ کے 3 اسائنمنٹ پیپر اویلیبل ہیں، تقریباً 3 اسائنمنٹ پیپر سے کاؤنٹڈلی چیک کیے گئے ہیں. یہ جو 10 امپورٹنٹ کوسچن آپ کو بتانے والا ہوں 95 کی ایکوریسی آئی ہے. یعنی کہ یہ جو 10 سوال ہیں ان 30 سوالوں سے 95% سملر ہیں، پہلی بات. دوسری بات، یہ جو 10 سوال ہیں یہ آپ کے پاس پیپر میں 82 to 83% کی ایکوریسی پہ آئے ہیں. یہ جو 10 سوال میں نے لکھے ہیں، یہ 10 سوال پاس پیپر کو اگر آپ ایک طرف کھول لو، 7 پاس پیپر کھول لیجئے اور میرے 10 سوال کھول لیجئے تو ایکوریسی آئے گی 82 کی.
اور 3 پاسٹ پیپر اسائنمنٹ پیپر کھول لیجئے اور یہ 10 سوال کھول لیجئے تو 95 کی ایکوریسی آئے گی. ٹھیک ہو گیا. اب اس کے بیچ میں ایک اور سوال آپ کا بنتا ہے تو تیاری کہاں سے کریں. اگر کوئی اسٹوڈنٹ اسائنمنٹ پاسٹ پیپر اینڈ بک میں سے تیاری کرتا ہے تو اسٹوڈنٹ بہت اچھا ہے اور اس کا پیپر انشاءاللہ 100% پاس ہوگا. اور اگر شارٹ ٹائم میں کسی کو تیاری کرنی ہے تو وہ ان کوشچنس کے اوپر ریلائی کر سکتا ہے، کیونکہ یہ جو کوشچن ہیں یہ بک کو مد نظر دیکھ کر کے بنائے گئے ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر پیپر کا پلاٹ چینج ہو گیا تو میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. ٹھیک ہو گیا. اگر اس بک سے ریلیٹڈ ہی کوشچنز آئے تو یہی کوشچن آئیں گے. میں آپ کو اردو میں بتا دیتا ہوں کوشچن. انگلش میں ضرورت ہے، انگلش کے بارے میں آپ کو آگے بتاتا ہوں کہ کیا چکر ہے. اچھا بھائی، پاکستان میں بولی جانے والی مختلف زبانوں کے ادب اور ثقافتی کردار بتائیں یا بیان کیجیے. دوسرا کوشچن ہو سکتا ہے پاکستانی ادب کا اہم تھیم اور مخصوص سورہ تعارف کیجیے. صورتی تعارف کیجیے، یعنی کہ کمپلیٹ تعارف کیجیے. اس کے علاوہ کوشچن نمبر 3 آپ کا آ سکتا ہے شاہ عبد اللطیف بھٹائی کے ادبی کام اور ان کے پیغام پر روشنی ڈالیے. 4تھ کوشچن آپ کا آ سکتا ہے رحمان بابا اور خوشحال خان خٹک کا افکار کا مقابلہ کیجیے. افکار ہی لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اچھا بھائی، یعنی کہ کمپیئر دا تھاٹ آف رحمان بابا اینڈ خوشحال خان خٹک تھاٹ. اچھا بھائی، کوشچن نمبر 5 کی طرف آ جائیے تو بلوچی ادب کی روایتی اور اس کے اہم کردار پر تبصرہ کیجیے. اوکے. ڈسکس دا ٹریڈیشن اینڈ اے میجر فیچر آف بلوچی لٹریچر. کوشچن نمبر 5 کے اوپر آ جائیے 6 خواجہ غلام فرید کے ادب میں تصوف اور عشق کو اظہار بیان کیجیے. اظہار بیان کیجیے. کوشچن نمبر 7 آپ کا آ سکتا ہے سرائیکی ادب کے ان پہلوؤں پر روشنی ڈالیے جو اسے پاکستانی ادب کا اہم حصہ بناتے ہیں. کوشچن نمبر 8 کے اوپر آ جائیے بہاری ادب کے کردار اور اس کے پاکستانی قومی یکجہتی پر حصہ لکھیے. کوشچن نمبر 9 آپ کا آ سکتا ہے پاکستانی زبانوں کے ادب کا تقبیلی جائزہ لیجیے. ٹھیک ہو گیا. give a comprehensive study on the literature of Pakistani languages. اور کوشچن نمبر 10 ہے آپ کا پاکستان اردو اور پاکستانی زبانوں کے ادب میں تعلق اور اثرات بیان کیجیے. ٹھیک ہو گیا. ڈسکس the relationship and mutual influence between Urdu and the regional literature of Pakistan. یہ آپ کا کوشچن تھا. یہ کوشچن میرے پاس انگلش میں بھی لکھے ہوئے تھے اور اردو میں بھی تھے، لیکن انگلش میں پڑھانے کا مقصد نہیں تھا. اب آپ آ جاؤ آخری سوال کے اوپر کہ سر بک کے بارے میں تو پتہ چل گیا، یونٹس کے بارے میں بھی پتہ چل گیا، امپورٹنٹ کوشچنس کے بارے میں پتہ چل چکا ہے. اب آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ یہ 10 کوشچن کنسیڈر کرو یا پھر اسائنمنٹ اینڈ پاسٹ پیپر کنسیڈر کرو. ایکسیپٹ ٹو یو ہے. اب سوال آپ کا آخری اس کے بیچ میں یہ ہے کہ پیپر کہاں سے آتا ہے، اور پیپر آپ کا جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس کے اوپر ایک ڈیڈیکیٹڈ ویڈیو بناؤں گا. میں بہت لیٹ ہو چکا ہوں، مجھے تقریباً 2-3 ہفتے پہلے ویڈیو بنانی تھی، بٹ وہ میں نہیں بنا پایا بیکاز آف ٹائم نہیں تھا. بٹ آپ سے گزارش یہ ہے اس کے بارے میں، پیپر کے اسپیسیفکلی بارے میں، کہ آپ کو جہاں سے ہی مٹیریل ملتا ہے آپ اس کو تیار کر لیجئے. پاسٹ پیپر 1-2 کر لیجئے اور 1-2 اسائنمنٹ کر لیجئے. انشاءاللہ پیپر ہو جائے گا. بیکاز آف پوری بک ہی بات کر رہی ہے لینگویج کے بارے میں اور پاکستانی لینگویج کے بارے میں. دوسرا مین سوال اسٹوڈنٹ کا ہو سکتا ہے کہ سر کس لینگویج میں پیپر دینا ہے اور کس لینگویج میں پیپر آئے گا. تو پیپر اب تک جتنا ہی میں نے دیکھا ہے وہ اردو لینگویج میں ہی آیا ہے. ٹھیک ہو گیا. سو دیٹ از مین آپ کا پیپر اردو لینگویج میں ہی آئے گا. تو آپ کو اردو میں ہی لکھنا ہوگا کیونکہ اسائنمنٹ اور پاسٹ پیپر اور بک اس سبجیکٹ کی اردو میں ہی اویلیبل ہے. تو آپ کا فائنل ایگزام بھی اردو میں ہی آئے گا. اور اگر کوئی اسٹوڈنٹ یہ بولتا ہے کہ مجھے انگلش میں پیپر دینا ہے، کیا میں انگلش میں پیپر دے سکتا ہوں یا دے سکتی ہوں؟ دا آنسر از یس، آپ دے سکتے ہو. آپ جب ایگزامینیشن سینٹر میں ہوں گے، کسی جو کوآرڈینیٹر ہوگا اس کو آپ بول دیں گے کیا میں اردو میں دے سکتا ہوں، تو ہی ول سے یس آپ دے سکتے ہو. تو لیکن دوسری پرابلمس کے بیچ میں یہ ہوتی ہے کہ بچہ اردو کو ٹرانسلیٹ تو کر لیتا ہے کسی طریقے سے، اردو کا میننگ نہیں بتا پاتا. ٹرانسلیشن کرنا الگ ہوتا ہے، میننگ کہ اس کا تھاٹ کیا اس ورڈ کا
وہ بات کس بارے میں کر رہا ہے. جیسے کہ اگر میں مثال کے طور پہ بولوں آپ کو کہ ایک ورڈ ہے اچھا، دیٹس اوکے. ایک ہے اچھا، دیٹس ناٹ اوکے. یہاں پر ایک الگ جو تھاٹ ہے وہ آ جاتا ہے. اچھا، یہ لمبا والا اچھا ہے، یہاں پر کچھ اور اب بات کر رہا ہے وہ. ٹھیک ہے، تو مطلب ایسی ایگزامپل کے طور پہ بات کی ہے میں نے. تو آپ کو ٹرانسلیشن پراپر اس کوسچن کی آنی چاہیے اور میننگ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو لائن ہے، یہ جو کوسچن ہے، یہ کس کے بارے میں بات کر رہا ہے. ٹرانسلیشن تو مجھے پتہ ہے بٹ میننگ بھی پتہ ہونا چاہیے. تو اگر اتنی آپ کی انگلش اردو ٹھیک ہو اینڈ ٹرانسلیٹ انٹو انگلش ہو، اگر اتنی کوائٹ گڈ ہے آپ کی، تو دین یو کین ایزیلی ٹرانسلیٹ یور کوسچن انٹو انگلش، دین یو کین رائٹ یور آنسر ایزیلی، نو وری اباؤٹ دیٹ، اور آپ فیل نہیں ہوں گے. سو سمپل سین ہے. باقی آپ کو پریفر یہی ہے کہ آپ اردو میں ہی دیجیے، کیونکہ اردو میں بچے کمپلینٹ کرتے ہیں کہ پیپر بہت لینتھی ہو جاتا ہے. تو اردو میں کر لو، کچھ نہیں ہوتا. بٹ اگر کسی کو انگلش میں کرنا ہے تو وہ انگلش میں کر سکتا ہے. یہ میں نے تقریباً تمام سوالات اور اس کے کور کر لیے ہیں. امپورٹنٹ کوشچن بھی آپ کو بتا دیے، یونٹس بھی آپ کو بتا دیے، بک کے بارے میں بھی آپ کو بتا دیا ہے. جو اوپن یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہے اس کے لیے بھی، یا پھر کوئی اگر اوور آل اسٹوڈنٹ ہے اس کو ہی، اس کے لیے بتا دیا میں نے. اور انگلش یا اردو میں پیپر کے بارے میں بتا چکا ہوں. اس کے علاوہ آپ ہمارا گروپ جوائن کر لیں. اگر آپ کو یہ بک چاہیے تو آپ کو واٹس ایپ گروپ کے اندر مل جائے گی، جو کامنٹ باکس کے اندر پن آپ کو مل جائے گا، جس کے بارے میں پہلے بھی آپ کو شاید بتا چکا ہوں میں. اور اس کے علاوہ آپ کو یہ جو ٹاپ 10 کوسچنز ہیں یہ بھی آپ کو مل جائیں گے واٹس ایپ گروپ کے اندر. اگر کوئی اسٹوڈنٹ مانگے گا تو اس کا اسکرین شاٹ میں اس کو دے دوں گا، تو وہ یہ ایزیلی لے سکتا ہے مجھ سے. سو اگین وش یو بیسٹ آف لک. 28 تاریخ کو 9006 کا پیپر ہے. سو وش یو اگین بیسٹ آف لک کہ آپ اس پیپر میں پاس ہوں. اینڈ سوری کہ اس طریقے سے ویڈیو ریکارڈ کی جا رہی ہے. جیسا میں نے آپ کو بتایا کمپلیٹ ویڈیو ریکارڈ کر دی تھی بٹ کچھ مسٹیکس آ گئی تھی. اور ایک اور بات آپ کو بتانی تھی، کوانٹیٹیو ریزننگ 1 کی لاسٹ ویڈیو ریکارڈ کر دی گئی ہے. کوانٹیٹیو ریزننگ 2 کی لاسٹ ویڈیو ریکارڈ کرنا باقی ہے اسپرنگ 2025 کے اسائنمنٹ پیپر کی. وہ انشاءاللہ آج یا کل میں اپلوڈ ہو جائے گی. اور پیپر کا بھی میرے کو آپ کو اوور ویو دینا ہے کہ پیپرز میں بھی کچھ پیٹرن وغیرہ چینج ہو گیا، تو اس کے اوپر بھی انشاءاللہ شاید میں ویڈیو بنا دوں یا پھر گروپ کے اندر انفارم کر دوں گا. سو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.